258 2L का, तो उधर बहुत एक अफसोस का मुकाम था कि तकरीबन कोई 4 से 5 एकड़ जगह के अंदर एक्सीबिशन हुई थी, उनके वो बाकी जो छानने वगैरह लगे हुए थे, मुख्तलिफ चीजें थी, उधर से वो निकाल रहे थे लोग। ये साइट है 349 जो कि मैं मेंशन की हुई है अपनी साइड में। ये जो है हेरिटेज साइट है अपना हाकड़ा सिविलाइजेशन की। तो इसको ऑलरेडी जो है रफीक मुगल साहब ने भी इसको मार्क किया हुआ है, मुल्ले वाली 1 टैग किया है। हाल में जो एक्सकवेशन या जो है ये करने जा रहे हैं, उससे पहले तो इसको एक्सकवेट करना चाहिए। एक तो ये है कि ये हमारे जिले में है, दूसरा ये है कि ये ऑलरेडी लोगों ने इसको एक्सपोज कर दिया है। इसमें जितनी देर होगी इसका उतना ही ज्यादा नुकसान होगा। ये तारीख का मसला है, ये तहजीब का मसला है, ये हमारे माजी का मसला है। 5000 साल बाद हम इतने अच्छे सीवरेज के निज़ाम हमारे पाकिस्तान में और हिंदुस्तान में नहीं है जितना मौजूदों में था। अभी भी जो बारिशें हुई इसी साल, तो उसमें सब लोगों ने ये तस्लीम किया कि पुराना सीवरेज सिस्टम यहाँ पे कारआमद अब भी है और वहां पानी नहीं खड़ा हुआ। 7 कैंप था। अगर उनकी ड्यूटी ये भी हो कि यहाँ पे किसी गैर मुतलका बंदे को छेड़छाड़ नहीं करने देनी, देखने तो आए लोग, मार्क किया हो कि लोग आए वहां पे सेहत के लिए, देखने के लिए, लेकिन वहां खुदाई ना करें। खुदाई वही करें जो माहिरीन है, जिनको गवर्नमेंट जिनकी जिम्मेदारी लगाए। ये तो एक हमारी इस वक्त एक मैं हवाले से ये कहूंगा कि हमारी ये खुशकिस्मती है कि इस वक्त जो हमारे कमिश्नर बहावलपुर हैं एहतिशाम अनवर साहब, उन्होंने इससे पहले एक हमारा जो किला दरावड़ है उसे यूनेस्को की टेंटेटिव हेरिटेज लिस्ट के अंदर शामिल किया। ये एक इसके लिए भी बहुत लंबा एफर्ट होती है, ये उनकी जाती दिलचस्पी थी तो ये मुमकिन हुआ, जिससे हमें अब इंटरनेशनल माहिरीन की निगरानी के अंदर उधर काम करने का और उधर से फंड्स हासिल करने का एक मौके मुयस्सर आएंगे। उसके बाद उन्होंने एक गवेरी वाला जो साइड है जो आपने भी मार्क की हुई है, उसके ऊपर एक्सीवेशन करने का उन्होंने ऐलान कर दिया है और इब्तदाई तौर के ऊपर वज़ीर आला साहब ने उसके लिए फंड भी जारी कर दिए हैं एक्सीवेशन के। आप अब ये जो साइड है जिसका हम जिक्र कर रहे हैं 258 2L के ऊपर जो नाजायज मुल्ले वाली 1, हाँ मुल्ले वाली 1, इसके बारे में आपकी क्या तजवीज है कि कमिश्नर साहब को इसके ऊपर फौरी तौर के ऊपर क्या एक्शन लेना चाहिए? देखिए जी, ये साइट जो है, जैसा कि हम आज से 3 साल पहले जब इसको हमने विजिट किया था, उस वक्त वहां पर इलीगल डिगिंग हो रही थी। आपको पता चला, हम तीनों गए वहां पर और हमें देखकर लोग वहां से भागे उस वक्त। यानी कि बाकायदा एक्शन के बाद भी वहां पर काम जारी था, यानी पूरा गवर्नमेंट के हरकत के आने के बावजूद लोग वहां पर बाज नहीं आ रहे थे। सबसे पहले तो इलीगल डिगिंग वालों ने इन्होंने सिंध के अंदर कार्रवाइयां की और इनके आर्टिफिस जो है वो जाकर सवात और अपना जो है पिशावर और वहां की मार्केटों में बिकने शुरू हुए। हाँ जी, सवाबी भी शामिल है इसमें। हाँ, अभी आप देखें कि हमारे जो इलाके की चीजें हैं इधर हमें नजर नहीं आती, वहां ढेरों के हिसाब से पड़ी हुई हैं। मैं खुद अपनी आंखों से देख कर आया हूं। उनका जी कहते 10 की लेना जी। जिस तरह आपने अभी एक तजवीज दी, ये मुझे बहुत वैसे पसंद आई है कि एक्सीवेशन तो उधर हो चुकी है, वो साइड एक किस्म की नंगी तो हो चुकी है। जिस तरह हम गवेरी वाला जो अंदर काम करने जा रहे हैं, यही काम अगर हम उधर इस साइड के ऊपर भी शुरू कर लें तो इसके ऊपर गवर्नमेंट के एक्सपेंसेस भी कम आ सकते हैं। जो सिविल सोसाइटी है, जो उधर के मुकामी लोग हैं हमारे, उन्हें किस तरह मोबिलाइज किया जाए कि वो इन चीजों की हिफाजत करें, वो इसके खिलाफ एक रुकावट बने, वो इनके खिलाफ एक एक्शन लें। 60 साल पहले भी यहाँ से चोरी हुई थी और पता है कितने घर बने होंगे, कितनी आबादियां बनी होंगी। अब हमें वहां वहां जाना पड़ेगा, वहां के नौजवानों को शामिल करना पड़ेगा। वहां पे हमें एक एक्शन कमेटी बनानी पड़ेगी जो अपने माहौल का तहफ़्फ़ुज़ करे, अपनी तारीख का तहफ़्फ़ुज़ करे, अपने जो आसारे कदीमा है उसका तहफ़्फ़ुज़ करे। तो मुज़म्मल भाई, ये जो हमारे पास चोलिस्तान है, इसको व्हाइट डेजर्ट कहा जाता है दुनिया में, और इसको दुनिया में लोग देखने की ख्वाहिश रखते हैं। मेरे पास माजी में स्वीडन से मेहमान आए जिन्होंने कहा कि एक खातून थी, फौत हो गई, वो उनको कैंसर था जब वो आई, और उनकी जो
जिंदगी की लिमिट भी तयन कर दी गई थी। डॉक्टर ने बताया था आपके पास इतना टाइम है। वो पाकिस्तान आई और मुझे कहा कि मैंने वाइट डेजर्ट देखना है। मैं उनको लेके गया तो वो इतनी खुश हुई। अब ये जो बंदा जिसकी जिंदगी की चंद सांसें बाकी रह गई हों, वजीर आला पंजाब मोहसिन नकवी साहब, कमिश्नर बहावलपुर एहतिशाम अनवर साहब, एमडी चोलिस्तान डेवलपमेंट अथॉरिटी जनाब राव नदीम साहब, डिप्टी कमिश्नर रहीम यार खान, शकील अहमद भट्टी साहब, असिस्टेंट कमिश्नर लियाकतपुर मोहम्मद ये शकीब, चोलिस्तान डेवलपमेंट से भी ज्यादा इसको जो आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट जो है, जो पंजाब का आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट है, अगर वो छोटी मसाजिद और चीजों को रेनोवेट कर सकता है या उनके लिए फंड निकाल सकता है, इस जिले में बहुत से काम हुए हैं, हम उनको अप्रिशिएट करते हैं, वो इसके लिए भी कुछ काम करें, इसके लिए भी बजट दें। हाँ जी, मैं वो जरा अपने दफ्तरों से बाहर निकले। हाँ जी, हम इन तमाम शख्सियात से मुल्तमिस हैं कि वो हमारी इस मदफून तहजीब की अनलीगल कबर कुशाई को रोकें और इसमें अपना किरदार अदा करें। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। खोज के एक नए एपिसोड के साथ मुजम्मिल इकबाल। आज हमारे इस एपिसोड का एक अर्जेंट मकसद था। मैंने अपने जो बाकी मेरे साथ पैनल में हैं, रफ़ी रजा साहब हमारे इस रीजन के मारूफ आर्कियोलॉजिस्ट हैं। हमारे चोलिस्तान में तकरीबन 600 से ज्यादा साइट्स को इन्होंने विकीमैपिया के ऊपर पिन आउट किया है कि ये हेरिटेज साइट्स हैं। और दूसरे हमारे साथ पैनल में शामिल हैं कमरुज़्ज़मान साहब। कमरुज़्ज़मान साहब भी किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं, मरकजी जनरल सेक्रेटरी हैं पाकिस्तान ट्रेड यूनियन डिफेंस कैंपेन के, और हेरिटेज से भी इनका जो लगाव है वो ये अपने फैमिली के साथ अक्सर आपको रेगिस्तानों में मिलेंगे। बच्चे नहीं तो लोग अपनी फैमिली के साथ, बच्चों के साथ ज्यादातर आपको पार्क के अंदर मिलते हैं, लेकिन कमर साहब का एक शौक है अपना कि ये आपको हेरिटेज में ही मिलेंगे, बियाबान जगहों के ऊपर ही मिलेंगे। तो सर आज हमारे इस एक अर्जेंट जो हमने ये विलाग करने जा रहे हैं, इसका एक बुनियादी मकसद ये है कि आज से तकरीबन 2 साल पहले राना कमर साहब की ही मेजबानी में रफ़ी रजा साहब और मैंने एक सफर किया था, मिलके हमने 258 टूवेल, ये चोलिस्तान में एक चकूक है मुख्तलिफ, ये उनमें से एक चक है उधर का 258 टूवेल। उसकी वजह यह थी कि हमें ये मालूमात मिली थी कि ये उस जगह के ऊपर मुख्तलिफ टीलों के ऊपर एक्सीवेशन की जा रही है और उधर से जो नवादरात मिल रहे हैं कीमती, क्योंकि ये जो हमारा पूरा चोलिस्तान का बेल्ट है ये तकरीबन 5000 से ज्यादा साल पुरानी अपनी एक तारीख रखता है। मोहनजोदारो और हड़प्पा के दरमियान में होने की वजह से इस जगह के ऊपर आज तक काम तो नहीं हो सका, लेकिन ये अपनी ये मदफून तहजीब अपनी जगह पर मौजूद है। तो आज हमने जब इसका सफर किया उस जगह का 258 टूवेल का, तो उधर बहुत एक अफसोस का मुकाम था कि तकरीबन कोई 4 से 5 एकड़ जगह के अंदर एक्सीवेशन हुई थी। उनके वो बाकी जो छानने वगैरह लगे हुए थे, मुख्तलिफ चीजें थी, उधर से वो निकाल रहे थे लोग। तो इलीगल डिगिंग, गैर कानूनी खुदाई वहां पर जारी है। उसे हमने जी अपने सोशल मीडिया के ऊपर अपने जो हमारे इधर मुकामी सियासतदान है, जो ब्यूरोक्रेसी है, उसके सामने जब उसी इशू को हाईलाइट किया, तो उसके बाद उधर से मुकामी जो असिस्टेंट कमिश्नर थे खानपुर के एएसपी साहब, उन्होंने मौके का विजिट भी किया और उसके बाद ये सिलसिला रुक गया था उधर। लेकिन अभी ये 3-4 दिन से ये फिर उसकी इतलात है कि ये उधर ये सिलसिला दोबारा शुरू है। अब हम इसकी एक जो करंट सिचुएशन है इसके ऊपर बात करेंगे। तो सबसे पहले ये हमें इसका ये रफ़ी रजा साहब, ये 258 टूवेल की जो साइट है इसके बारे में जरा हमें ब्रीफ करें आप। हाँ जी, ये साइट है 349 जो कि मैं मेंशन की हुई है अपनी साइड में। ये जो है हेरिटेज साइट है अपना हाकड़ा सिविलाइजेशन की। तो इसको ऑलरेडी जो है रफीक मुगल साहब ने भी इसको मार्क किया हुआ है, मुल्ले वाली 1 टैग किया है। पिछले व्लॉग में मेरे मुंह से मुल्ले वाली 2 निकल गया था। मुल्ले वाली 2 जो है इससे जरा नीचे है, वो इसी का हिस्सा है। उसकी एक कह लो के अपना ये जितने भी सिटी होते थे ये 2 हिस्सों में होते थे, एक में अमीर लोग रहते थे, एक में गरीब लोग रहते थे। जैसे मोहनजोदड़ो का एक अपर वाला हिस्सा है, एक उसका लोअर टाउन है, तो ये इसी तरीके से था। तो इसकी जो है दीवारें आपने हम सब ने देखा कि उसकी ईंटें ऐसे ही था कि जैसे
اس دور کے ساتھ مشابہت تو نہیں رکھتی، لیکن وہ موہنجو-دڑو والی اینٹیں تھی، لیکن وہاں پر دیواریں ابھی بھی انٹیکٹ تھی. اور میرے خیال میں جو ایکسکیویشن یا جو ہے یہ کرنے جا رہے ہیں، اس سے پہلے تو اس کو ایکسکیویٹ کرنا چاہیے. ایک تو یہ ہے کہ یہ ہمارے ضلع میں ہے، دوسرا یہ ہے کہ یہ آلریڈی لوگوں نے اس کو ایکسپوز کر دیا ہے. اس میں جتنی دیر ہوگی اس کا اتنا ہی زیادہ نقصان ہوگا. بالکل صحیح بات ہے. اچھا رانا صاحب، آپ اس میں یہ بتائیے گا، کیونکہ آپ بھی اس سفر میں شامل تھے، سارا کچھ آپ نے بھی اپنی آنکھوں سے دیکھا، لیکن یہ سارا کچھ ہماری بیوروکریسی کی اور انتظامیہ کی وہی ایک روایتی جو ہمارا ایک سسٹم ہے کہ وقتی طور کے اوپر چیزوں کو ہائی لائٹ کیا جاتا ہے، پھر دوسرے دن نئے ٹاسک ہوتے ہیں اور نئی چیزیں ہوتی ہیں. تو 2 سال کے بعد جو پہلے جو ہم نے جو آواز اٹھائی تھی، آج ہم پھر اسی جگہ کے اوپر کھڑے ہیں. جی یہ بڑی اہم بات ہے اور اہم پروگرام ہے، اور ایک ایسی صدا ہے جو ہر طرف سے بلند ہونی چاہیے. یہ تاریخ کا مسئلہ ہے، یہ تہذیب کا مسئلہ ہے، یہ ہمارے ماضی کا مسئلہ ہے. اور جب تک آپ اپنے ماضی سے واقف نہ ہوں، آپ اپنے حال کا بھی تعین نہیں کر سکتے، اس کی تشریح نہیں کر سکتے، اس کی تفہیم نہیں کر سکتے، اور آنے والی نسلوں کو بھی آپ اپنی ہسٹری نہیں بیان کر سکتے. اب مسئلہ یہ ہے کہ جو پاکستان اور ہندوستان یعنی انڈیا کا یہ جو ریجن ہے، جس کو انڈس سویلائزیشن کہا جاتا ہے، جس کا ایک حصہ یہ ہاکڑا سویلائزیشن ہے، تو اس کو دنیا کی قدیم ترین سویلائزیشن کہا جاتا ہے. اور اس تہذیب کے کچھ حصوں کی ڈسکوری کے بعد پرانے کنسیپٹ بدلے ہیں، جس میں بابل، نینوا اور مختلف قسم کی تہذیبوں کو پہلی سویلائزیشن قرار دیا جاتا تھا. لیکن جب مہر گڑھ کی کھدائی ہوئی، اور وہ بھی تلاش تھی کہ ہڑپا سویلائزیشن تو سامنے آ گئی اور اس کے حصے موہنجو-دڑو اور مختلف کھدائیاں ہو گئیں، لیکن اس کا منبع اور ماخذ تلاش نہیں ہو رہا تھا، ماں تلاش نہیں ہو رہی تھی، جہاں جس کی کوکھ سے یہ نچلے حصے ہمیں نظر آئے اچانک کھدائی کے دوران. یعنی جیسے آپ کو پتا ہڑپا کی کھدائی ریلوے لائن بچھ رہی تھی، تو اسی جگہ سے جب وہ کھدائی ہو رہی تھی تو پتا چلا نیچے ایک شہر ہے، اور حادثاتی طور پہ. لیکن معاملہ وہی ہوا کہ نہ ہڑپا کی اور نہ ہی موہنجو-دڑو کی پوری کھدائیاں ہو سکی، ابھی بھی وہ نامکمل پڑی ہیں. لیکن یہ بیچ کا حصہ جس کو ہم ہاکڑا سویلائزیشن کہتے ہیں، جب تک یہ کڑیوں کے ساتھ کڑی ملانے کے لیے اس تہذیب کو پوری طرح سے ڈسکور نہیں کیا جائے گا، تاریخ کے تانے بانوں کو بھی نہیں ہم ملا کے دیکھ سکتے. اب یہ اور زیادہ افسوسناک بات ہے کہ اگر تو کوئی چیز ڈھانپی ہوئی ہو اور کوئی چیز آپ نے بالکل محفوظ کی ہوئی ہو تو پھر 100 سال بعد بھی آپ کھدائی کر سکتے ہیں. لیکن یا تو بالکل ساری چیزیں نیکڈ ہیں اور شارع عام ہے، لوگ آتے جاتے ہیں، اور جہاں سے کوئی تھوڑی بہت ان کو کوئی چیز نظر آتی وہاں سے وہ کھدائی شروع کر دیتے ہیں، اور پھر پتہ چلا کہ یہاں تو موتی ہیں، یہاں پہ سونا بھی ہو سکتا ہے، یہاں یہ بھی ہو سکتا ہے، تو قیمتی چیزیں ہو سکتی ہیں. یہ ظاہر ہے قدیم چیزیں بے شک مٹی کی بنی ہوئی ہوں، ان کی بڑی قیمت ہوتی ہے. تو وہ اس نگاہ سے دیکھتے ہیں کہ یہاں سے قیمتی چیزیں ہمیں ملیں گی، اور وہ بے دردی کے ساتھ، وہ کوئی آرکیالوجسٹ تو ہے نہیں، ان کو پتہ نہیں کس طریقے سے کھدائی کرنی، اور وہ کھدائی میں چیزیں حاصل کم کرتے ہیں، برباد زیادہ کرتے ہیں. ہمارے لیے مسئلہ نوادرات کا نہیں، ہمارے لیے مسئلہ تاریخ کا ہے کہ تاریخ کو کس طریقے سے جاننا ہے، سنبھالنا ہے، محفوظ کرنا ہے. اور پھر ہم نے دیکھنا، جیسے ابھی رفیع رضا صاحب نے ایک بات کی کہ 2 شہر ہوتے تھے، ایک امیروں کا ایک غریبوں کا. اب یہ بھی ایک سوال ہے کہ سماج کے اندر طبقات کب شروع ہوئے؟ یہ کھدائیوں سے ہمیں پتہ چلے گا. کھدائیاں ہمیں بتائیں گی کہ ایک طبقہ تھا یا 2 طبقے تھے. حکمران طبقہ وجود میں آ چکا تھا، کب آیا، کس طریقے سے آیا، کس عہد میں آیا، وہاں پہ جو ذرائع پیداوار کیا تھے، وہاں پہ آلات پیداوار کیا تھے. آلات پیداوار تب پتہ چلیں گے جب کھدائی ہوگی، اس میں سے نکلیں گے. ہمیں پتھر کی جو آلات ملیں گے وہ ایک اور دور کی نشاندہی کریں گے. کانسی کا جو دور ہے وہ ایک اور عہد کے بارے میں ہمیں بتائے گا. پھر آگے لوہے کا جو دور ہے وہ ہمیں کسی اور عہد کے بارے میں بتائے گا. اسی طرح شہر کیسے بنے ہوئے ہیں، شہروں کی اب موہنجو-دڑو دیکھیں نا، وہاں پہ ہمیں اس کھدائی میں یہ پتہ چلتا ہے کہ سارے مل جل کے رہتے تھے.
ان کے تو غسل خانے, ان کے جو تالاب تھے, سوئمنگ پول تھے, وہ بھی مشترک تھے, ان کی درس گاہیں بھی مشترک تھی. اور پھر ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ آج 5000 سال بعد ہم اتنے اچھے سیوریج کے نظام ہمارے پاکستان میں اور ہندوستان میں نہیں ہے جتنا موجودہ میں تھا. ابھی بھی جو بارشیں ہوئی اسی سال, تو اس میں سب لوگوں نے یہ تسلیم کیا کہ پرانا سیوریج سسٹم یہاں پہ کارآمد اب بھی ہے اور وہاں پانی نہیں کھڑا ہوا. جو نئی کچھ انہوں نے بنائی تھی آثار قدیمہ والوں نے, وہ دیواریں گری, پچھلا سارا پانی شہر کے اندر سے گزر کے وہ نکل گیا. اب یہ چیزیں ہمیں بتاتی ہیں کہ کس دور میں سیولائزیشن کس پوزیشن میں تھی. لہذا یہ ایک بڑا قیمتی 600 شہر ہیں, یہ 600 ٹیلے ہیں, اور وہ غیر محفوظ ہیں. تو پھر یہ آثار قدیمہ کا جو محکمہ ہے, جس کی بہرحال کوئی نہ کوئی تو بجٹ ہوگا, ہمیں صحیح نہیں پتا کہ کتنے ارب ان کا بجٹ ہے, اور ان کے پاس گاڑی. ہاں جی رانا صاحب, یہ ایک پوری اتھارٹی ہے, ان کے ایم ڈی صاحب ہوتے ہیں چولستان ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے, بلکہ ہم انہیں بھی مخاطب کریں گے. راؤ ندیم اختر صاحب ہیں اس وقت جو اس کے ایم ڈی ہیں چولستان ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے, آپ انہیں ذرا مخاطب کر کے انہیں بھی ان کی ذمہ داری کا احساس دلائیں. وہ جو ڈائریکٹر چولستان ڈیولپمنٹ اتھارٹی ندیم اختر صاحب ہیں, ان کا بڑا اچھا انتظام ہے ایک سائٹ پہ کہ یہاں پہ جو جانور جن کو محفوظ کیا جا رہا ہے, جو تلور ہے یا ہرن ہے یا مختلف قسم کے جانور ہیں, تو ان کا شکار پہ جو پابندی ہے اس کے لیے جو یہاں پہ محکمہ بنایا گیا بڑا فعال ہے اور فوراً حرکت میں آتا ہے. اب اسی کو تھوڑا سا اس کا جو شیپ بدل دی جائے اس محکمے کی. ان کی پوسٹیں ہیں, ان کے پاس بہت اچھی سواریاں ہیں, ان کے پاس ڈیزل ہے, پیٹرول ہے, اور 4x4 گاڑیاں ہیں, ہر جگہ پہ وہ پہنچ سکتے ہیں. تو اگر ان کے ذمہ یہ لگا دیا جائے, ہم اور آپ ایک ٹیلے پہ گئے تھے جو باہر نکلا ہوا تھا, اس کے ساتھ ہی ان کا جو شکار پہ پابندی کے لیے جو تحفظ جانوراں کا جو محکمہ انہوں نے بنایا ہوا ہے, تو وہ ان کا کیمپ ساتھ کیمپ تھا. اگر ان کی ڈیوٹی یہ بھی ہو کہ یہاں پہ کسی غیر متعلقہ بندے کو چھیڑ چھاڑ نہیں کرنے دینی, دیکھنے تو آئیں لوگ, مارک کیا ہو کہ لوگ آئیں وہاں پہ سیاحت کے لیے, دیکھنے کے لیے, لیکن وہاں کھدائی نہ کریں. کھدائی وہی کریں جو ماہرین ہیں, جن کو گورنمنٹ جن کی ذمہ داری لگائے, یا جو یونیورسٹیاں یا مختلف ڈسکشنز میں ہمارے سامنے آتا ہے کہ بہت سارے لوگ دلچسپی رکھتے ہیں, تو وہی سب کچھ تباہ ہو جائے گا. اچھا رفیع صاحب کے یہ تو ایک ہماری اس وقت ایک میں حوالے سے یہ کہوں گا کہ ہماری یہ خوش قسمتی ہے کہ اس وقت جو ہمارے کمشنر بہاولپور ہیں احتشام انور صاحب, انہوں نے اس سے پہلے ایک ہمارا جو قلعہ دراوڑ ہے اسے یونیسکو کی ٹینٹیٹیو ہیریٹیج لسٹ کے اندر شامل کیا. یہ ایک اس کے لیے بھی بہت لمبا ایفرٹ ہوتی ہے, یہ ان کی ذاتی دلچسپی تھی تو یہ ممکن ہوا, جس سے ہمیں اب انٹرنیشنل ماہرین کی نگرانی کے اندر ادھر کام کرنے کا اور ادھر سے فنڈز حاصل کرنے کا ایک مواقع میسر آئیں گے. اس کے بعد انہوں نے ایک گویری والا جو سائیڈ ہے جو آپ نے بھی مارک کی ہوئی ہے, اس کے اوپر ایکسیویشن کرنے کا انہوں نے اعلان کر دیا ہے, اور ابتدائی طور کے اوپر وزیر اعلیٰ صاحب نے اس کے لیے فنڈ بھی جاری کر دیے ہیں ایکسیویشن کے. آپ اب یہ جو سائیڈ ہے جس کا ہم ذکر کر رہے ہیں 258 2L کے اوپر جو ناجائز ملے والی ون, ہاں ملے والی ون, اس کے بارے میں آپ کی کیا تجویز ہے کہ کمشنر صاحب کو اس کے اوپر فوری طور کے اوپر کیا ایکشن لینا چاہیے؟ دیکھیں جی, یہ سائٹ جو ہے جیسا کہ ہم آج سے 3 سال پہلے جب اس کو ہم نے وزٹ کیا تھا, اس وقت وہاں پر انلیگل ڈگنگ ہو رہی تھی. آپ کو پتہ چلا, ہم تینوں گئے وہاں پر اور ہمیں دیکھ کر لوگ وہاں سے بھاگے اس وقت. یعنی کہ باقاعدہ ایکشن کے بعد بھی وہاں پر کام جاری تھا, یعنی پورا گورنمنٹ کے حرکت کے آنے کے باوجود لوگ وہاں پر باز نہیں آ رہے تھے. اور اس کے بعد بھی پتہ چلتا رہا کہ جی وہاں پر اب انلیگل ڈگنگ جو ہے وہ تو جو یہ جو جا رہی ہے ابو ظبی والی روڈ, اس کے اوپر جو سائٹ ہے, سائڈوں پر وہاں پر ساتھ ہی چوکیاں ہیں, ساتھ ہی وہاں پر وہ ان کے مشینیں لگی ہوئی ہیں ڈگنگ کی. ان کو تو کوئی پوچھنے والا ہی نہیں ہے, نہ کوئی محکمہ ایکٹیو ہے. اور یہ دیکھ لیں کہ یہ اتنی صدیوں سے
دہائیوں سے نہیں, صدیوں سے یہ ہزاروں چیزیں سال ایکسپوز نہیں تھی. جیسے ہی یہ وہاں پر آمد و رفت کے روڈز بنے اور آمد و رفت کے ذرائع بن گئے اور ایسی گاڑیاں آ گئی اور وہاں تک پہنچنا ممکن ہو گیا, اور لوگوں نے جناب ان کو سب سے پہلے تو انلیگل ڈگنگ والوں نے انہوں نے سندھ کے اندر کاروائیاں کی, اور ان کے آرٹیفیکٹس جو ہے وہ جا کر سوات اور اپنا جو ہے پشاور اور وہاں کی مارکیٹوں میں بکنے شروع ہو گئے. ہاں جی, ثوابی بھی شامل ہے اس میں. ہاں, ابھی آپ دیکھیں کہ ہمارے جو علاقے کی چیزیں ہیں ادھر ہمیں نظر نہیں آتی, وہاں ڈھیروں کے حساب سے پڑی ہوئی ہیں. میں خود اپنی آنکھوں سے دیکھ کر آیا ہوں. ان کا جی وہ کہتے دسو کی لینا جی. صحیح بات ہے, صحیح بات ہے. گئی ہوئی وہ چیزیں کیونکہ ادھر سے باہر کے ملک تو بھیج نہیں سکتے اس کو, وہ بڑا کوئی زیادہ ہی کوئی مطلب بہت پاورفل ہو, کوئی ایک جو ہے اپنا کنٹینر بھر کے بھجوا سکتا ہو تو وہ بھجوا دے تو وہ اور بات ہے, لیکن وہ یہیں پر ہی بیچتے ہیں یا یہاں سے لوگ اس کو کسی نہ کسی طریقے سے باہر وہ جا رہی ہیں. اچھا رفیع صاحب, آپ دیکھیں نے کہ ایک اچھی مصر نے, ایک میں آپ کو بات کہنا چاہتا ہوں, مصر نے اپنی چیزیں جو ممیز اور دوسری چیزیں بہت سارے انٹرنیشنل میوزیمز میں چلی گئی تھی, انہوں نے ان کو واپس کروایا وہاں سے. انہوں نے انٹرنیشنل فورم کے اوپر انہوں نے مطلب کہ یونیسکو کو لیا, انہوں نے وہاں پر باقاعدہ انہوں نے عالمی کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹایا کہ جی یہ ہماری ہیریٹیج ہے, یہ ہمارے ساتھ زیادتی ہے, یہ ہمیں ملنی چاہیے, اور ان کو ملی بھی ہیں. ٹھیک ہے نا. اچھا سر, جس طرح آپ نے ابھی ایک تجویز دی, یہ مجھے بہت ویسے پسند آئی ہے کہ ایکسیبیشن تو ادھر ہو چکی ہے, وہ سائڈ ایک قسم کی ننگی تو ہو چکی ہے. جس طرح ہم گویری بالکل والا جو اندر کام کرنے جا رہے ہیں, یہی کام اگر ہم ادھر اس سائڈ کے اوپر بھی شروع کر لیں تو اس کے اوپر گورنمنٹ کے ایکسپینسز بھی کم آ سکتے ہیں. جی جی, گویری والا جو ہے نا اس کو تو باقاعدہ ایکسکیویٹر اور ہل چلا کر نا, بڑے وہ جو ڈیپ ڈگنگ کرتے ہیں اس کے ساتھ اس کو پرولا گیا تھا. جب فرسٹ ٹائم میں گیا تو وہاں پر باقاعدہ وہ نشانات ٹریکٹر کے, وہاں اس کی کھدائی ٹریکٹر کے ساتھ جو کی ہوئی تھی وہ نظر آ رہی تھی, اور ادھر چیزیں ایکسپوز پڑی ہوئی تھی جو کہ بعد میں ہوا اور برسات کی وجہ سے اوپر آ گئی تھی. یہ میں آپ کو 2016 کی بات بتا رہا ہوں. صحیح. جی اچھا جی, رانا صاحب, ہمیں یہ رہنمائی کریں, اب آپ اس کا کوئی فارمولا, کوئی طریقہ بتائیں کہ حکومت سے تو ہم نے چلیں بات کر لی, حکومت کے جو معاملات ہیں, جو طریقہ کار ہے, اس سے بھی ہم بخوبی واقف ہیں, یا ہمارے اس بلاگ کا جو اثر ہوگا اس کا بھی ہمیں پتا ہے. اس کے اندر ہم جو سول سوسائٹی ہے, جو ادھر کے مقامی لوگ ہیں ہمارے, انہیں کس طرح موبلائز کیا جائے کہ وہ ان چیزوں کی حفاظت کریں, وہ اس کے خلاف ایک رکاوٹ بنے, وہ ان کے خلاف ایک ایکشن لیں. میرا خیال ہے کہ دو کام کرنے ضروری ہے, اور یہ اس کو ذرا بڑی سنجیدگی اور توجہ سے یہ بات سمجھنی چاہیے. ایک تو ہم اپنی تاریخ سے خوفزدہ ہیں. برِ صغیر میں بہت بڑی بڑی شخصیات پیدا ہوئی جو عالمی سطح پہ ان کو پذیرائی حاصل ہے, لیکن ہم اپنے سلیبس میں بھی ان کا ذکر کرنے سے ڈرتے ہیں. اور وہ ان کا دور کیسا تھا اور تاریخ میں ان کا جو رول تھا وہ بھی ہم پڑھنے پڑھانے اپنی نئی نسلوں کو بتانے سے گریزاں ہیں, اور ہم تاریخ کو کٹ کر کے نہ کہیں اور سے شروع کرنا چاہتے ہیں, جیسے ممکن نہیں. اب شارٹ ٹائم کے لیے تو کسی ملمہ کاری کو, کسی جھوٹ کو, کسی پروپیگنڈے کو کوئی سامنے لا سکتے ہیں, لیکن حالات اور وقت میں آپ دیکھتے ہیں کہ کیسے کیسے چیزوں کو چھپایا جاتا ہے, اور پھر ایک ہی وقت کے جھٹکے سے ساری چیزیں ایکسپوز ہو جاتی ہیں. تو ہمیں یہ بتانا چاہیے کہ جو 563 قبل مسیح میں گوتم بدھ تھا, وہ بھی برِ صغیر سے اس کا جنم ہوا تھا, وہ بھی نیپال سے اس کا جنم ہوا تھا, اسی خطے کا حصہ تھا, اسی برِ صغیر میں. ہمیں بتانا چاہیے کہ دنیا کا جو سب سے پہلا قانون دان جس نے ریاست کے قوانین کو وضع کیا تھا وہ چانکیا تھا, جو استاد تھا, اور ٹیکس لائک یونیورسٹی ہوتی تھی اس دور میں قبل مسیح میں 263 قبل مسیح میں. وہ استاد تھا, بالکل پروفیسر تھا, دانشور تھا, اور اس نے پہلی دفعہ ریاست کے اصول وضع کیے تھے.
हुकूमत के असूल वज़ा किए थे, और उसके बाद फिर गणपत मौर्य का जो दौर था जिसमें पूरे हिंदुस्तान एक स्टेट की शक्ल में मार्ज वजूद में आया, पहले नहीं था, वो उन्हीं असूलों की बुनियाद पे आया था। तो एक तो शौक हमें पैदा करने पड़ेगा जनरली पूरे पाकिस्तान में कि तारीख को हम सही तरीके से जैसे है ना वो समझने की कोशिश करें। दूसरी बात है, और मकामी लोगों को भी हम ये बताएं कि ये तारीख का वर्षा है, इससे आने वाली नस्लों ने भी इस्तेफादा हासिल करना है। हम गए थे जब तीनों, तो हमें गाइड के तौर पे एक दोस्त को लेना पड़ा, पश्तून था जो पिछले कई 100 सालों से इधर ही रहते थे या 100 साल से रहते थे, जो हमें बता रहा था रास्ता किधर। और एक जगह पे जाके रुक गया, वहां पे खाल था, तो कहता कि आखिरी दफा मैं जब आया था ये खाल नहीं था। मैंने कहा आखिरी दफा कब आए थे? उसने कहा 60 साल पहले। तो मैंने पूछा आप 60 साल पहले क्या लेने आए थे? उसने कहा मैंने अपना मकान बनाना था और यहाँ से ईंटें उठा के लेके गया था। मेरे घर में यहीं के जो हम इकट्ठे ही थे वो पठान। तो 60 साल पहले भी यहाँ से चोरी हुई थी, और पता है कितने घर बने होंगे, कितनी आबादियां बनी होंगी। अब हमें वहां जाना पड़ेगा, वहां के नौजवानों को शामिल करना पड़ेगा, वहां पे हमें एक एक्शन कमेटी बनानी पड़ेगी जो अपने माहौल का तहफ़्फ़ुज़ करे, अपनी तारीख का तहफ़्फ़ुज़ करे, अपने जो आसारे कदीमा है उसका तहफ़्फ़ुज़ करे, क्योंकि बाहर से जाके कुछ नहीं हो सकता। पुलिस को भेजेंगे फिर वापस आ जाएगी, पुलिस वहां रह तो नहीं सकती ना, वहां पे तो खाने पीने का भी असबाब नहीं है अपने तौर पे। तो वहां के जो मकामी नौजवान है उनसे राब्ता करके वो गवर्नमेंट की सतह पे किया जाए, हम लोग जाके करें, वहां पे सेमिनार करें, उनके साथ मीटिंग्स करें, और वहां पे एक एक्शन कमेटी बिल्कुल लोकल बनाएं कि ये आपका एरिया है, ये तारीख का जो जैसे आप अपनी जमीनों और घर की हिफाजत करते हैं, तो तारीख की हिफाजत करना भी आपका फरीजा है, आसारे कदीमा की हिफाजत करना भी आपका फरीजा है। तो अगर वहां के लोगों को हम इन्वॉल्व करें तो इस तरह की जो एक बहुत ही जैसे ये बता रहे थे रफी रजा साहब कि जब 2016 में गए तो एक्सीवेटर लगे थे, जब हम गए तब भी छानने लगे हुए थे वहां पे, तब भी वो एक्सीवेटर्स के बगैर नहीं हो सकता था। तो इतने बड़े पैमाने पे जो ऑपरेशन होता है वो दूर से नजर आ जाता है। तो वहां के लोगों को अगर हम इन्वॉल्व करें, और रियासत भी यानी जो गवर्नमेंट है, डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट है या कमिश्नर की सतह के, वो भी कुछ थोड़ा सा इसमें इंटरेस्ट ले, हमारी यूनिवर्सिटीज इंटरेस्ट ले वहां पे तहकीक के लिए, उनके पास अगर शोबाजात हैं आर्कियोलॉजी के या प्रोफेसर हजरात होते हैं, वो अमली तौर पे भी कुछ करें, क्योंकि वो बातें तो करते रहते हैं, मैं सुनता रहता हूं, लेकिन मुझे अमल में बहुत कम नजर आता है कि ये जो बहुत अच्छी अच्छी बातें आके करते हैं प्रैक्टिकली भी कहीं पे कुछ कर रहे हो। तो प्रैक्टिकली जाएं वहां पे, जब एक मूवमेंट शुरू होगी तो फिर लोगों को पता चलेगा कि इस जगह को किस नुक्ता निगाह से हमने देखना है। वैसे काफी मुश्किल बात है। एक और मसला भी है यहाँ पे एक छौनी भी है, टैंकों की सबसे बड़ी छौनी इसी इलाके में है, वहां पे उसके ट्रैक भी हैं, वहां पे प्रैक्टिस भी होती है। तो ये बड़ा दरमियान में से ये जो गंवेरी वाला उसके दरमियान में से रोड निकल रही है, या हमने देखा अभी कमिश्नर साहब ने उसको बंद करने का ऑर्डर किया है कि उसको बाहर से बनाया जाए, उसको बंद किया जाए, और मुझे नहीं लगता कि वो बात हो जाएगी। बहरहाल वो देखें, बात सुनें, कोई भी काम, बड़ा काम इस किस्म का, क्योंकि जिन्होंने उसको बनाया है उन्होंने नाक की सीध पर बनाया है, वो नाक की सीध पर चलना चाहते हैं, इधर इधर से नहीं, दाएं बाएं से नहीं। तो रफी रजा साहब, हम अगर उन लोगों को मोटिवेट करें, उनको इस जगह की अहमियत का बताएं, तो कुछ तो थोड़ी सी एक ऐसी कैफियत पैदा होगी कि लोग देखेंगे यार ये चोरी हो रही है, डकैती हो रही है, ये वर्षा चोरी हो रहा है। इसके ऊपर आप देखें कि एक जो इसके ऊपर कुतुब मौजूद है महारगढ़ के ऊपर, तो वो एक ब्रिगेडियर की लिखी हुई है कि उस वक्त वो उस इलाके में ड्यूटी पर था और उसने वहां पर वो यानी कि दिलचस्पी दिखाई। अच्छा सर, हमारा ये अब टाइम जो है, वीडियो का लाजमी बात है, ये टॉपिक तो एक बहुत लंबा है, इसके ऊपर घंटों गुफ्तगू हो सकती है, दिनों गुफ्तगू हो सकती है इंशाल्लाह। इसमें मैं राणा साहब की बात को, जो बुद्ध मजहब की इन्होंने बात की, उसको थोड़ा सा बढ़ाते हुए जो यहाँ पर तारीख को मस्क किया जाता है, इसके ऊपर हम इंशाल्लाह प्रोग्राम करेंगे कि यहाँ पर एक मजहब है जिसका हमारी कुतुब में
مطلب کہ ملتا ہی نہیں ہے کوئی ذکر کہیں پر. اور اس کے ٹیمپل موجود ہیں, اس کے ہمارے پاس بقایا جات جو ہے نظر آتے ہیں ہمیں جگہ جگہ پر, اور وہ ہے جین مذہب, جو کہ اس کے ایک ہی دور میں یعنی کہ گوتم بدھ اور مہاویر, یہ مہاویر اس کے جو فاؤنڈر تھے. اس کے بارے میں انشاءاللہ پروگرام کریں گے, اور وہ کسی وقت میں اپنے میوزیم میں بیٹھ کے کروں گا, اور اس کی میں آرٹیفیکٹس بھی جو ہے جو جین مذہب سے ہیں اور یہ صادقاباد سے ریلیٹڈ ہیں. اچھا اس میں نا یہ باقی بھی جو چیزیں ہیں, اصل چیز ہوتی ہے کہ حکومت کی جو ترجیحات ہوتی ہیں یا جو ان کے پلان ہوتے ہیں وہ یہی ہوتا ہے کہ جہاں سے ایک ریونیو جنریٹ ہو. ہمیں یہ بھی ذرا ان لوگوں کو بتانا چاہیے, یہ بھی ایک باور کرانا چاہیے کہ یہ سائٹیں اگر ہماری اسٹیبلش ہو جاتی ہیں, یہ بہت دیکھیں آج کل یہ جو آج کل, ہاں جی, یہ پچھلے دنوں جو ہے آپ کو پتا ہے کہ مجھے ذرا تھوڑا سا جنون ہوا تو میں نے کوئی 5-6 آن لائن کورسز, اور اس میں ایک میوزیم مینجمنٹ تھا. تو میوزیم مینجمنٹ کا جو نیا کنسپٹ ہے وہ یہی ہے کہ آپ لوگوں کو کوئی اس طریقے سے آپ نے لے کر آنا ہے کہ آپ کا ریونیو ہو, آپ کو یعنی کہ اس کو چلانے کے لیے آپ کو پیسہ بھی ملے اور لوگوں کے اندر انٹرسٹ بھی پیدا ہو. ورنہ تو آپ نے 4 چیزیں لا کر رکھ دی تو لوگ اس سے اکتا جائیں گے. ایک ٹائم آئے گا کہ وہاں پر کوئی بندہ آئے گا ہی نہیں. جیسے آج کل ہماری لائبریریوں کا حال ہے, اب لائبریریوں کو اندر دلچسپی پیدا کرنی ہے تو اس کو آپ کچھ ماڈرنائز کریں. صحیح جی. تو مزمل بھائی, یہ جو ہمارے پاس چولستان ہے اس کو وائٹ ڈیزرٹ کہا جاتا ہے دنیا میں, اور اس کو دنیا میں لوگ دیکھنے کی خواہش رکھتے ہیں. میرے پاس ماضی میں سویڈن سے مہمان آئے جنہوں نے کہا کہ ایک خاتون تھی, فوت ہو گئی, وہ ان کو کینسر تھا جب وہ آئیں, اور ان کی جو زندگی کی لمٹ بھی تعین کر دی گئی تھی. ڈاکٹر نے بتایا تھا آپ کے پاس اتنا ٹائم ہے. وہ پاکستان آئی اور مجھے کہا کہ میں نے وائٹ ڈیزرٹ دیکھنا ہے. میں ان کو لے کے گیا تو وہ اتنی خوش ہوئی. اب جو بندہ جس کی زندگی کی چند سانسیں باقی رہ گئی ہوں اور وہ پاکستان میں آ کے وائٹ ڈیزرٹ دیکھنا چاہتا ہے, آپ اس کا اندازہ کریں. اور ہمارے پاس کتنا ڈیزرٹ ہے, کوئی 250-300 کلومیٹر ہمارے پاس ایسا ڈیزرٹ ہے جو ایک پکنک پوائنٹ بھی ہے, جو سیاحت کا مرکز بھی بن سکتا ہے, جہاں پہ 600 ٹیلے یا 600 شہر یا 600 ایک خاص تہذیب کے, یہ چھوٹی بڑی آبادیاں تھی. جی جی, ان میں کچھ شہر ہیں کچھ چھوٹی آبادیاں ہیں. ہاں, تو یہ 600 دریچے ہیں جس سے ہم ماضی میں جھانک کے تاریخ کو دیکھ سکتے ہیں, سمجھ سکتے ہیں, اور باقی مختلف قسم کے جو ہماری تواریخ ہیں ان کے ساتھ جوڑ سکتے ہیں. تو اس کو ایک پکنک پوائنٹ بھی بنایا جا سکتا ہے, اس کو ایک میوزیم بھی بنایا جا سکتا ہے, اور یہاں پہ تھوڑا سا کام کر کے, تھوڑی سی انویسٹمنٹ کر کے, پاکستان بھر کے جو سیر و سیاحت کے جو جن کو پسندیدہ, جن کا یہ مشغلہ ہے, ٹورزم کے لیے لوگ نکلتے ہیں, اپنے ملک کو ڈسکور کرنے کے لیے وہ آ سکتے ہیں اور پوری دنیا سے آئیں گے. تو کیا جی, اس کا میں آپ کو جی میں آپ کی بات کو آگے کرتے ہوئے ایک تھوڑا سا آئیڈیا جو ہے جو گورنمنٹ کو میں دینا چاہتا ہوں. جی جی, وہ یہ ہے کہ ایک علاقے کو آپ کارٹن کریں, اس کے اندر ایک چھوٹا سا ایسا میوزیم بنا دیں کہ جو یعنی کہ بالکل جو ہے نا اوپن ہو, ٹھیک ہے, اور وہاں پر ایک بندہ ہو, صرف ایک بندہ اس کو چلائے گا. ایک بندہ آپ نے ہائر کرنا ہے, وہ اپنے بھی وہاں سے روزی کرے گا اور گورنمنٹ کو بھی ریونیو دے گا. اس کا ایک ٹکٹ لگا ہوا ہے, بندے جائیں, جا کر سائٹ بھی دیکھیں اور وہ اوپن جو میوزیم ہے اس کو بھی دیکھیں. صحیح بات, صحیح بات. اچھا صاحب, قلعہ جلاوڑ جو ہے کتنا خوبصورت ہے قلعہ, اس کا حشر کیا کیا ہوا ہے, وہاں پہ مسلسل ٹوٹ پھوٹ ہو رہی ہے, قلعے ٹوٹ رہے ہیں. میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا لوگوں کو توڑتے ہوئے, وہاں سے ٹائلیں نکالتے ہوئے, اور کیا بتاؤں. اچھا رفیع صاحب, ہمارا یہ وقت کا دامن جو ہے وہ بہت ہی سکڑ گیا ہے, کیونکہ ہم یہ موضوع ایسا ہے جس کے اوپر گھنٹوں دنوں بات ہو سکتی ہے. اچھا, میں ایک آخری بات وہ یہ ہے کہ نہ گورنمنٹ کے پاس ٹائم ہے,
ना हमारे पास टाइम है, हमारी जिंदगी भी पूरी होने वाली है और ये गवर्नमेंटें आती जाती रहेंगी। देखें इस वक्त एनर्जी और जो है बाकी जो पावर है और दूसरे जो इरिगेशन के जराए हैं वो नित नए तरीके से बन रहे हैं। जैसे ये लैंड जो है जितनी जितनी ये एग्रीकल्चर लैंड में बदल रही है, इस वक्त तकरीबन 30 से 35% साइट जो है वो एग्रीकल्चर लैंड में जा चुकी हैं और इतनी तेजी से जा रही हैं कि आइंदा इनके सिर्फ ये जो गूगल के ऊपर मैंने डाल दिए हैं ना, इनके निशानात ही आपको मिलेंगे, वहां पर कोई चीज आपको मिलने वाली नहीं है। मैं ये आपको बता रहा हूं और मैं ये गवर्नमेंट को वार्न कर रहा हूं कि ये हिस्ट्री जो है ये चंद साल के अंदर अगर आप इसके निशानात को ही बचा लें तो बड़ी बात होगी, वरना ये सारा कुछ जो है ये यहां से उड़ जाएगा। हाँ जी सर जी, मैं फिर कुछ नहीं मिलने वाला। मैं दोनों साहिबान का मशकूर हूं जी कि आपने बहुत शॉर्ट नोटिस के ऊपर वक्त निकाला, आपका बहुत शुक्रिया। और वीडियो के आखिर में मैं निगरान वजीर आला पंजाब मोहसिन नकवी साहब, कमिश्नर बहावलपुर एहतिशाम अनवर साहब, MD चोलिस्तान डेवलपमेंट अथॉरिटी जनाब राव नदीम साहब, डिप्टी कमिश्नर रहीम यार खान, शकील अहमद भट्टी साहब, असिस्टेंट कमिश्नर लियाकतपुर मोहम्मद शकीब, चोलिस्तान डेवलपमेंट से भी ज्यादा इसको जो आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट जो है, जो पंजाब का आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट है, अगर वो छोटी मसाजिद और चीजों को रेनोवेट कर सकता है या उनके लिए फंड निकाल सकता है, इस जिले में बहुत से काम हुए हैं, हम उनको अप्रिशिएट करते हैं, वो इसके लिए भी कुछ काम करें, इसके लिए भी बजट दें। हाँ जी, मैं वो जरा अपने दफ्तरों से बाहर निकले। हाँ जी, हम इन तमाम शख्सियात से मुल्तमिस हैं कि वो हमारी इस मदफून तहजीब की अनलीगल कबर कुशाई को रोकें और इसमें अपना किरदार अदा करें। बहुत शुक्रिया। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।